वफाकी काबीना का इजलास आज तलब 27वीं यानी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी मुतवक्के। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास भी आज होंगे। 27वीं यानी तरमीम एजेंडे में शामिल नहीं। सेनेट इजलास के ज़िमनी एजेंडे में आज 27वीं आइनी तरमीम पेश किए जाने का इम्कान। तरमीम की शिकों पर गौर के लिए मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी बनाने का फैसला। सेनेट का ऐवान तरमीम पर गौर के लिए कौमी असम्बली के साथ मुश्तरका कमेटी की मंजूरी देगा। चेयरमैन सेनेट कमेटी के लिए स्पीकर कौमी असम्बली से नाम लेंगे। मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी की सदारत फारूक एश नाइक करेंगे। पार्लिमानी कमेटी को 27वीं तरमीम पर गौर के लिए 2 दिन का वक्त दिया जाएगा। पार्लिमानी कमेटी के इजलास हफ्ता और इतवार को भी होंगे। 10 नवंबर को सेनेट में पार्लिमानी कमेटी की रिपोर्ट पेश होगी। सेनेट 10 या 11 नवंबर को आईनी तरमीम की मंजूरी देगी। उसी रोज़ तरमीम कौमी असम्बली में पेश कर दी जाएगी। कौमी असम्बली बहस के बाद 12 या 13 नवंबर को तरमीम मंजूर कर लेगी। तरमीम में आईनी बेंच की जगह 9 रुकनी अदालत कायम करने की तजवीज़। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तकर्र पर डेडलॉक की सूरत में मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सुपुर्द किया जाएगा। तालीम और सेहत के शोबे वफाक को देने पर इत्तेफाक राय पैदा किया जाएगा। सत्ताईसवीं यानी तरमीम पर पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। मुल्की मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल और 27वीं यानी तरमीम पर गौर। बिलावल भुट्टो ने इजलास में CEC को आईनी तरमीम पर हुकूमती ड्राफ्ट पर एतमाद में लिया। पीपल्स पार्टी का NFC अवार्ड, तालीम और पॉपुलेशन प्लानिंग पर सख्त मौक़िफ़ अपनाने का फैसला। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है NFC अवार्ड और 18वीं तरमीम को रोल बैक नहीं होने देंगे। 18वीं तरमीम में भी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ऐसी किसी भी कोशिश की भरपूर मुखालफत करेंगे। नवीद कमर का कहना है 27वीं यानी तरमीम में पार्टी मंशूर के खिलाफ चीज़ें नहीं मानेंगे। आईनी तरमीम से मुताल्लिक फैसले के बारे में हुकूमत को जल्द आगाह कर दिया जाएगा। शाजिया मरी ने कहा 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड पर मौक़िफ़ क्लियर है। 5 से 6 माह से आईनी तरमीम आने की बातें सुन रहे हैं। हमारे पास ऑफिशियल प्रपोजल नहीं था, ख्याल बातें थीं, इसलिए बयान नहीं दिया। 27वीं यानी तरमीम की मंजूरी का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म के इत्तेहादियों से सलाह मशवरे। खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में MQM पाकिस्तान के वफ़द की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात। MQM ने 27वीं तरमीम में बल्दियाती हुकूमतों के लिए इख्तियारात मांग लिए। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतालबा मान लिया। अलीम खान की क़यादत में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का वफ़द और चौधरी साले की सरबराही में काफ लीग का वफ़द भी वज़ीर-ए-आज़म से मिला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बलोचिस्तान अवामी पार्टी के वफ़द की मुलाकात। BAP वफ़द में वफाकी वज़ीर खालिद मकजी और सेनेटर मंजूर काकड़ शामिल थे। वज़ीर-ए-आज़म ने BAP वफ़द को 27वीं यानी तरमीम पर एतमाद में लिया। BAP का बलोचिस्तान की सूबाई और कौमी असम्बली नशस्तों को बढ़ाने का मुतालबा। मुस्लिम लीग ज़िया के रुकन एजाजुल हक और अवामी नेशनल पार्टी के सेनेटर एमल वली खान की भी मुलाकात। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की इत्तेहादियों को 27वीं तरमीम पर ब्रीफिंग। शुरका को 27वीं यानी तरमीम के खालिद खदोखाल और मकासद से आगाह किया। मौजूदा पार्लिमान के पास आइन में तब्दीली का इस्तेहकाक नहीं। 2/3 अक्सरियत तक आइन में तरमीम नहीं की जा सकती। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि NFC अवार्ड में आज तक कोई तब्दीली नहीं की गई। इस तरमीम से वफाक और सूबे सब मुतासिर होंगे। बानी PTI ने नवंबर में एहतजाज की कोई कॉल नहीं दी। हम कोई गुरिल्ला फोर्स नहीं, ना किसी बैरून मुल्क की ताकत का इंतजार है जो खान साहब को रिहा करा दे। हम पहले की तरह तहरीक चला रहे हैं। बैरिस्टर गौहर इंतजार करते रहे। शाह महमूद से मुलाकात की इजाज़त न मिली। जुनैद अकबर कहते हैं हम मौलाना के पास महमूद खान नजकज़ई की सपोर्ट के लिए गए थे। 27वीं यानी तरमीम के लिए न सिर्फ मौलाना फजल रहमान बल्कि बाकी जमातों के पास भी जाएंगे। सत्ताईसवीं यानी तरमीम पर बिलावल भुट्टो ने हमें एतमाद में लेकर ट्वीट की। बिला वजह अफवाहें हैं और क्या सराइयाँ करना गलत है। 18वीं तरमीम रोल बैक नहीं हो रही। वज़ीर इत्तलात अता तरड़ की प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू। कहा आइनी तरमीम पर कोई इत्तेहादी से हम बारगेन नहीं कर रहा। वज़ीर-ए-आज़म ने इत्तेहादियों के साथ मुलाकात की। हर एक पॉइंट को बारीक बीनी से डिस्कस किया गया। तमाम बातें फ्रेमवर्क के मुताबिक थीं। वज़ीर-ए-आज़म के मुआवन ख़ुसूसी राना सनोला कहते हैं वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद मुसवदा सेनेट में पेश होगा। PTI तजवीज़ और तरमीम दे सकती है। 27वीं तरमीम का मुसवदा स्टैंडिंग कमेटीज़ में भी जाएगा। कमेटीज़ में मुसवदे पर 2 दिन तक बहस होगी। सेनेट से मुसवदा 10 नवंबर को मंजूर हुआ तो कौमी असम्बली में मंजूरी के लिए 3 दिन चाहिए होंगे। मुशावरत के बगैर कोई रद्द-ए-अमल नहीं होगा। वज़ीर ममलकत बराए कानून और इंसाफ अकील मलिक का कहना है 26वीं आइनी तरमीम के बाद ही नून लीग ने 27वीं आइनी तरमीम का काम शुरू कर दिया था। कौमी असम्बली में मौलाना फजल रहमान की सपोर्ट के बगैर भी नंबर पूरे हैं। पीपल्स पार्टी से तरमीम पर सपोर्ट मांगी है। जवाब में पीपल्स पार्टी को आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तश्कील में मदद देंगे।
استنبول مذاکرات کے دوران پاک افغان سرحد پر فائر بندی کی خلاف ورزی، چمن بارڈر اور کچھ عناصر کی پاکستانی پوسٹ پر بلا اشتعال فائرنگ، سیکیورٹی فورسز کا فوری اور مؤثر رد عمل، حملہ آور فرار۔ وزارت اطلاعات کا کہنا ہے فائرنگ افغانستان کی طرف سے شروع ہوئی، جس کا سیکیورٹی فورسز نے فوری اور ذمہ دارانہ انداز میں جواب دیا۔ افغانستان کی جانب پاکستان پر پہلے فائرنگ کا الزام بے بنیاد ہے۔ صورتحال پر قابو پا لیا گیا، جنگ بندی بدستور برقرار ہے۔ پاکستان جاری مذاکرات کے لیے پرعزم، افغان حکام سے باہمی تعاون کی توقع رکھتا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، افغان سرزمین سے دراندازی بند ہو۔ افغان طالبان حملے بند ہونے کی تحریری ضمانت نہیں دینا چاہتے۔ بھارت کی خواہش ہے پاکستان کو دہشت گردی میں الجھائے رکھے، کوشش ہے معاملے کو مذاکرات سے حل کریں۔ افغان سرزمین سے دہشت گردی کے خاتمے کا مشن، پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان استنبول میں مذاکرات کا تیسرا دور، سرحدی کشیدگی، مہاجرین اور دہشت گردی کے معاملات زیر غور، سرحدی صورتحال اور طورخم کراسنگ کا مستقبل میں بھی زیر بحث۔ ترکیہ اور قطر امن مذاکرات میں ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ دوحہ مذاکرات میں عارضی جنگ بندی پر اتفاق ہوا تھا، تاہم استنبول مذاکرات میں جزوی پیش رفت ہوئی، لیکن تاحال حتمی معاہدہ نہیں ہو سکا۔ برطانوی چیف آف جنرل سٹاف کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات، علاقائی سلامتی اور ہوائی تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں جانب سے خطے میں امن و استحکام کے لیے مشترکہ تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ برطانوی چیف نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی کامیابیوں اور قربانیوں کے ساتھ ساتھ خطے میں امن و استحکام کے لیے اس کی کوششوں کو سراہا۔ برطانوی چیف آف دی جنرل سٹاف نے GHQ آمد پر یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف سے ترک وزیر داخلہ کی ملاقات، دو طرفہ تعاون مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیراعظم کا کہنا تھا ترک وزیر کا دورہ مضبوط دو طرفہ تعلقات کی عکاسی کرتا ہے۔ وزیراعظم نے ترک صدر رجب طیب ایردوان کے لیے نیک خواہشات کا پیغام دیا۔ وزیراعظم کا سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات میں تعاون بڑھانے پر زور۔ وزیراعظم نے استنبول میں پاکستان افغانستان مذاکرات میں سہولت کاری پر ترکیہ کا شکریہ ادا کیا۔ محسن نقوی سے ترکیہ کے ہم منصب کی ملاقات، باہمی امور پر تبادلہ خیال۔ دونوں ممالک کی وزارت داخلہ کے مابین تعاون کو مزید فعال کرنے کے لیے جوائنٹ ورکنگ گروپ کے قیام پر بھی اتفاق کیا گیا۔ ترکیہ کے وزیر داخلہ کی پاکستانی ہم منصب کے ہمراہ پاکستان مونومنٹ آمد، یادگار شہداء پر پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ بابر، رضوان، فخر زبان سب ناکام۔ سلمان علی آغا، سائم ایوب اور نواز کی 50s بھی ٹیم کے کام نہ آئی۔ دوسرے ون ڈے میں پاکستان کو 8 وکٹ سے شکست۔ پاکستان نے پہلے کھیلتے ہوئے مہمان ٹیم کو جیت کے لیے 270 رنز کا ہدف دیا۔ ساؤتھ افریقہ نے مطلوبہ ہدف 2 وکٹس کے نقصان پر 41ویں اوورز میں پورا کر لیا۔ پروٹیز اوپنر کوئنٹن ڈی کاک کی میچ وننگ اننگز 7 چھکوں اور 8 چوکوں کے ساتھ 123 رنز بنائے۔ ٹونی زورزی 76 اور پروٹیز نے 46 رنز کی برقرار اننگز کھیلی۔ پاکستان کی جانب محمد وسیم اور فہیم اشرف نے 1-1 وکٹ حاصل کی، سیریز 1-1 سے برابر۔ صوبے کے عوام کی جان و مال کی حفاظت ریاست کی ذمہ داری، انتشار پھیلانے کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں پنجاب میں پہلی بار 30 لاکھ افراد کو 10,000 روپے کا پے آرڈر گھر کی دہلیز پر پہنچایا گیا۔ کسان کارڈ، گھر کی دہلیز تک فری میڈیسن پروجیکٹ سمیت دیگر منصوبے ترقی اور خوشحالی کے لیے کاوشوں کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ پنجاب کے کسان کو مایوس نہیں کریں گے، ذمہ داریاں پوری طرح نبھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے وزیر آباد اور میاں والی کے ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کی ملاقات، عوامی مسائل، ضروریات اور ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز برازیل روانہ، ماحولیات سے متعلق اجلاس میں شریک ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو 5ویں بار بھی بانی سے ملاقات کی اجازت نہ مل سکی۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا عدالتی فیصلے کے باوجود میری بانی PTI سے ملاقات نہیں کرائی گئی۔ میں مسلسل قانونی اور آئینی راستے اپنا رہا ہوں۔ کچھ لوگ اداروں سے زیادہ طاقتور ہو گئے ہیں۔ وفاقی وزراء کو مجھ پر لگائے الزامات پر معافی مانگنی چاہیے۔ جو حالات آج بنائے گئے پہلے ایسے نہیں تھے۔ بند کمروں میں بیٹھے لوگ فیصلہ کر دیتے ہیں۔ وہ پالیسی جو ہمیں اعتماد میں لیے بغیر ہوگی اسے قبول نہیں کریں گے۔ صوبے کو کسی چیز پر اعتماد میں نہیں لیا گیا۔
تحریک انصاف امن جرگے کے لیے سرگرم پی ٹی آئی وفد کی وفاقی وزیر امیر مقام آفتاب شیرپاؤ اور اے این پی کے رہنماؤں سے ملاقات وفد کی امیر مقام کو امن جرگہ اور آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی دعوت تحریک انصاف کے وفد میں اسد قیصر جنید اکبر اور عاطف خان شریک تھے پی ٹی آئی وفد نے آفتاب شیرپاؤ سے بھی ملاقات کی آفتاب شیرپاؤ کو امن جرگہ میں شرکت کی دعوت دی اے این پی رہنماؤں سے ملاقات میں امن جرگے میں شرکت کی دعوت دی گئی معاون خصوصی اطلاعات شفیع اللہ جان نے کہا چاہتے ہیں دہشت گردی سمیت صوبے مسائل بات چیت کے ذریعے حل ہوں جرگے میں تمام سیاسی جماعتوں سول سوسائٹی اور وکلا شریک ہوں گے اسپیکر کے پی بابر سلیم سواتی نے کہا صوبے کی حالات اچھے نہیں ہیں مختلف علاقوں میں سیکورٹی فورسز دہشت گردوں کے ساتھ نبرد آزماں ہیں اسمبلی فلور پر تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے تجاویز سامنے آئی ہیں ورکنگ ریلیشن میں بہتری وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اور ان کے درمیان تعلقات بحال فیصل کریم کنڈی کے لیے خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں داخلہ اور رہائش کھول دی گئی سابق وزیر اعلیٰ علی امین نے اقتدار سنبھالنے کے بعد فیصل کریم کنڈی کا کے پی ہاؤس میں داخلہ اور رہائش بند کر دی تھی خیبر پختونخوا ہاؤس انتظامیہ نے بھی گورنر کریسی فیصل کریم کنڈی کو دینے کی تصدیق کر دی پیپلز پارٹی قیادت نے بھی فیصل کریم کنڈی کو نئے وزیر اعلیٰ کے ساتھ تعلقات بہتر رکھنے کی ہدایت کی تھی